ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور اس کے خلیل محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود و سلام کے بعد معزز حاضرین امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی کتاب صحیح بخاری میں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے ایک روایت نقل کی ہے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ عبی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم علیہ السلام سے یہ روایت نقل کی ہے کہ ایک مرتبہ موسیٰ علیہ السلام بنو اسرائیل میں کچھ خطاب کے مسئلے میں ٹھہرے کچھ خطاب آپ نے بنو اسرائیل سے کیا موسیٰ علیہ السلام سے سوال ہوا ای الناس اعلم کہ سب سے زیادہ علم والا کون شخص ہے لوگوں میں سب سے زیادہ علم کس کے پاس ہے فقال انا اعلم تو موسیٰ علیہ السلام نے چونکہ وہ نبی تھے رسول تھے اور اس زمانے میں جتنے بھی لوگ تھے ان سب میں سب سے زیادہ علم موسیٰ علیہ السلام کو تھا وہ اللہ کے رسول تھے اور العظم پیغمبروں میں سے ایک پیغمبر تھے انہوں نے کہا کہ میں سب سے زیادہ علم رکھتا ہوں مجھے سب سے زیادہ علم ہے تو کہتے ہیں فعتب اللہ علیہ اذ لم يرد الیہ فعتب اللہ علیہ اذ لم يرد الیہ تو اللہ کو یہ بات پسند نہ آئی
اللہ تعالیٰ نے موسیٰ پر ناراضگی کا اظہار کیا، اس وجہ سے کہ موسیٰ علیہ السلام کو کہنا یہ چاہیے تھا کہ اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ اس دنیا میں سب سے زیادہ علم رکھنے والا کون ہے، اس کے بجائے انہوں نے علم کی نسبت اپنی طرف کر لی. اب اللہ تعالیٰ کو جب یہ ناپسند گزرا تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو پیغام بھیجا کہ اس دنیا میں مجمع البحرین ہے جہاں پر دو سمندروں کا ایک سنگم ہوتا ہے، وہاں پر ایک بندہ ہے جو آپ سے زیادہ جانتا ہے، آپ سے زیادہ علم رکھتا ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام چونکہ سچے پکے نبی تھے، اپنے رب کے برگزیدہ تھے، انہوں نے کہا کہ یا رب وکیف بہ، اے میرے پروردگار جب وہ مجھ سے زیادہ علم رکھتے ہیں تو کیسے میں ان تک پہنچ سکتا ہوں، کیسے میں علم حاصل کروں ان سے جا کر کے. تکبر نہیں تھا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس، اپنے علم پر کبر و غرور نہ تھا، اپنے علم پر زعم نہ تھا. جیسے اللہ نے بتایا کہ فلاں بندہ جو سمندروں کے دو سمندروں کے سنگم پہ رہتا ہے اس کے پاس تم سے زیادہ علم ہے، تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فوری اپنی خواہش کا اظہار کیا کہ میں جا کے ان سے علم سیکھنا چاہتا ہوں، وکیف بھی، کیسے ان تک میں پہنچ سکتا ہوں. تو ان سے کہا گیا کہ آپ ایک برتن لیں، اس برتن میں مچھلی ڈال لیں اور سفر پہ نکل جائیں، اور جہاں پر تمہیں وہ مچھلی کھوئی ہوئی ملے، تمہارے برتن سے جا چکی ہو، تو وہیں تمہیں وہ بندہ ملے گا، وہیں تمہیں وہ بندہ ملے گا. تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے ایک نوجوان ساتھی یوشع ابن نون ان کو لے کر کے نکلے، آگے بڑھے. اللہ کا کرنا ایسے ہوا کہ مچھلی راستے میں ایک جگہ اپنا راستہ پکڑ کر کے سمندر نکل گئی، اور جس نوجوان کو آپ ساتھ لیے ہوئے تھے ان سے کہا تھا کہ جہاں پر مچھلی کھو جائے ہمیں بتا دینا، وہ بھول گئے، بتا نہ سکے. آگے بڑھے، وہاں جا کر ان کو بھوک لگی، کھانے کا شوق کا اظہار کیا. جب توشہ نکالا، وہ برتن دیکھا، برتن میں مچھلی نہ تھی، تو اس نوجوان نے کہا کہ وما انسانیہ الا الشیطان، شیطان نے مجھے بھلا دیا تھا. پھر وہ دونوں نے واپس نکل کر کے وہیں اسی جگہ کی تلاش میں نکلے جہاں سے مچھلی انہوں نے کھوئی تھی. وہاں پہنچے تو کیا دیکھتے ہیں کہ ایک شخص ایک چادر اوڑھے بیٹھے ہوا ہے. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس کے پاس پہنچتے ہیں، جا کر کے اسے سلام کرتے ہیں، تو وہ کہتا ہے کہ انا بارضک السلام، یہ سلام کیسے آ گیا، یہ سلام تمہیں کیسے پتا. تو انہوں نے کہا کہ انا موسیٰ، میں موسیٰ ہوں. فقال موسیٰ بنی اسرائیل، بنو اسرائیل والے موسیٰ ہو؟ کہا کہ ہاں. پھر یہ کہنے لگے اللہ نے مجھے بتایا ہے کہ آپ کے پاس بہت سا علم ہے، میں آپ سے علم سیکھنا چاہتا ہوں. اور جو آدمی تھے وہ خضر تھے، انہوں نے کہا کہ جو علم اللہ نے مجھے دیا ہے، جو علم اللہ نے مجھے عطا کیا ہے، اس کا آپ کو علم نہیں ہے، اور جو علم اللہ نے آپ کو دیا ہے وہ میں نہیں جانتا ہوں. اور کہنے لگے کہ نہیں، میں صبر کر لوں گا، سیکھ لوں گا. تو خضر نے کہا کہ لن تستطیع معی صبرا، یہ علم ہی ایسا ہے کہ تم اس پہ صبر نہیں کر پاؤ گے، یہ علم ہی ایسا ہے کہ تم اس پہ صبر نہیں کر پاؤ گے.
پھر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے منت سماجت کی، خضر نے ان کو اپنے ساتھ لے لیا، پھر وہ مشہور واقعہ جو سورۃ الکہف میں اللہ تعالیٰ نے بڑی تفصیل سے کئی صفحات پر ذکر کیا ہے، وہ واقعہ پیش آیا۔ اس واقعے کو بیان کر کے اس کے کچھ فوائد اور اس سے کچھ نکلنے والی عبرتیں اور سبق میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلا فائدہ تو یہ ہے، سب سے پہلا سبق تو یہ ہے کہ اللہ نے آپ کو جتنا علم دیا ہو، جتنی معلومات آپ کے پاس ہوں، چاہے وہ دینی معلومات ہوں، چاہے وہ دنیاوی معلومات ہوں، چاہے دین کے کسی فن سے متعلق ہو، علم حدیث ہو، علم تفسیر ہو، علم فقہ ہو، علم عقیدہ ہو، علم ادب ہو، علم لغت ہو، کوئی بھی علم ہو، یا دنیاوی علوم میں سے کوئی بھی علم ہو، چاہے ڈاکٹری کا علم ہو، انجینئرنگ کا علم ہو، چاہے جس قسم کا علم کیوں نہ ہو، ہر انسان کو یہ قاعدہ اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے، وَفَوْقَ كُلِّ ذِي عِلْمٍ عَلِيمٍ، کہ ہر جانکار سے اونچا ایک اور جانکار ضرور ہوتا ہے۔ دنیا کا سب سے بڑا جاننے والا بھی کیوں نہ ہو، اس سے کوئی نہ کوئی ضرور اس سے بڑھ کر جاننے والا ملے گا، اس میں یہی دلیل ہے۔ اس وقت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے نبی اور رسول ہیں، سب سے زیادہ حقیقی معنوں میں علم رکھنے والے ہیں، کوئی اور نبی نہ تھا۔ ہارون تھے تو ان کے ماتحتی میں تھے، ان کے ساتھ نبی بنائے گئے تھے، ان کی سفارش پہ نبی بنائے گئے تھے۔ موسیٰ سب سے زیادہ علم رکھنے والے نبی تھے، لیکن اس میں اس بات کا سبق ہے کہ جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ مجھے سب سے زیادہ علم ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بتا دیا کہ نہیں، ان سے بھی زیادہ علم رکھنے والے موجود ہیں، ملاقات کروا دی، ایسے علم سے ان کو متعارف کروایا، ایسا علم ان کو بتایا جس کے سامنے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بالکل عاجز نظر آئے۔ ویسا ہی مسئلہ ہماری اپنی زندگیوں کا ہے، وَفَوْقَ كُلِّ ذِي عِلْمٍ عَلِيمٍ، ہر علم رکھنے والے سے زیادہ کوئی نہ کوئی ضرور علم رکھنے والا ہوتا ہے، ہر صلاحیت رکھنے والے سے زیادہ کوئی نہ کوئی ضرور اس سے زیادہ صلاحیت رکھنے والا ہوتا ہے۔ معزز حاضرین، اپنی صلاحیتوں پر، اپنے علم پر، اپنی معلومات پر، اپنے تجربے پر، اپنی عقل پر، اپنی سمجھ پر، اپنے فیصلوں پر، اپنے مشوروں پر کسی کو بہت زیادہ اترانا نہیں چاہیے، کسی کو بہت زیادہ ناز نہیں کرنا چاہیے، اپنے فیصلوں کو بہت بہتر نہیں سمجھنا چاہیے، بلکہ معاملات کو اللہ کے حوالے کریں۔ یہی وجہ تھی جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ سے کوئی سوال کرتے، صحابہ سے کچھ پوچھتے، تو صحابہ کا یہی جواب ہوتا، اللہ و رسولہ اعلم، اللہ و رسولہ اعلم، اللہ اور اس کے رسول زیادہ بہتر جانتے ہیں، زیادہ بہتر جانتے ہیں، اللہ کو زیادہ پتا ہے، اللہ کے نبی کو زیادہ پتا ہے، یہ صحابہ کا جواب ہوا کرتا تھا۔ تو انسان اپنے عقیدے میں بات رکھے کہ مجھ سے زیادہ جاننے والے ضرور ہیں، مجھ سے زیادہ تجربے والے ضرور ہیں، مجھ سے زیادہ علم والے ضرور ہیں، اپنے علم کا کبھی کسی اور پر جتانے کی کوشش نہ کرے، اپنے علم کا اظہار نہ کرے، اپنے آپ کا بہت زیادہ عالم نہ کہے، کیونکہ اس حدیث میں، اس واقعے میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں سبق دیا ہے۔ اور اسی طریقے سے اس واقعے کے جو مختلف فوائد ہیں، اس میں سے ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ آپ چاہے اللہ کے جتنے قریب کیوں نہ ہوں، آپ چاہے جتنے اللہ والے کیوں نہ ہوں، ہو سکتا ہے کوئی چیز اللہ کی آپ کو ناپسند لگے اور اللہ تعالیٰ آپ کو کسی آزمائش میں ڈال دے۔ انسان کو ہمیشہ اپنی حدوں کو پہچاننا چاہیے، اپنی حدوں میں رہنا چاہیے، اپنے حدوں سے آگے نہ بڑھے، اپنے اللہ سے قریب ہونے پر بہت زیادہ نہ اترائے، پتہ نہیں کب اللہ تعالیٰ کسی کو آزمائش میں ڈال دے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی قوم کو چھوڑ کر کے خضر سے ملاقات کے لیے نکلنا پڑا، سفر کی تکلیف برداشت کرنی پڑی۔ تو چاہے آپ جتنے نیک کیوں نہ ہوں، ہمیشہ اس بات سے ڈریں کہ کہیں اللہ تعالیٰ ہمارے کسی عمل سے ناراض نہ ہو جائے،
کہیں اللہ تعالی ہماری کسی بات سے غصے میں نہ آ جائے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام آپ سے کچھ چھوٹی موٹی اونچ نیچ ہو جاتی, اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ایسی صورتیں نازل کر دیں, ایسی آیتیں نازل کر دیں جو قیامت تک پڑھی جانے والی ہیں. دو واقعات آپ کے سامنے ہیں. ایک مرتبہ اللہ کے نبی کفارہ نے قریش کے ساتھ رؤسائے مکہ کے ساتھ بیٹھے ان کو دعوتی کام کر رہے ہیں, اتنے میں ایک نابینا صحابی آ گئے, آ کر کے کچھ علم مانگنے لگے, کچھ طلب کرنے لگے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو تھوڑا سا گراں گزرا کہ یہ ہو سکتا سمجھ جائیں گے, ان کو میں بعد میں بھی سکھا سکتا ہوں. اللہ کے نبی کی پیشانی پہ بل آ گئے, اللہ تعالیٰ نے آیتیں نازل کر دیں, عبس وتولى ان جاءه الاعمى. اتنے قریب برگزیدہ بندہ ہوتے ہوئے بھی اللہ تعالیٰ نے ان پر انکار کیا. شہد کا واقعہ بھی بڑا معروف واقعہ ہے کہ اللہ کے نبی نے, واقعے کی تفسیر میں نہ جاتے ہوئے اتنا کہہ دوں, اللہ کے نبی نے کہا کہ آئندہ سے میں شہد نہیں کھاؤں گا. واقعہ آپ معلوم کر لیں. اللہ نے کہا لم تحرم ما احل اللہ لك, جو اللہ نے تمہارے لیے حلال کیا ہے اپنے آپ پہ حرام کیوں کر لیتے ہو؟ تو معزز حاضرین اپنی زبان کو, اپنے اعمال کو بڑے ہی کنٹرول میں رکھیں, پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کب کس پہ ناراض ہو جائے. اور اسی طریقے سے اس واقعے میں جو اور ہمیں فوائد ملتے ہیں, اس میں سے ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ جب آپ کو پتہ چلے کہ کسی کے پاس آپ سے زیادہ علم ہے تو آپ کو اس علم کے حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. ایسے نہ ہو کہ جو میرے پاس ہے وہ میرے لیے بہت کافی ہے, جو میرے پاس ہے وہ میرے لیے بہت کافی ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کسی کی زیادتی کے مانگنے کا اگر حکم دیا ہے تو علم کی زیادتی کے مانگنے کا حکم دیا, کہا رب زدنی علما. اللہ نے کہا کہ قل, اے نبی آپ کہیے کہ اے میرے پروردگار میرے علم میں اور مزید اضافہ عطا فرما, میرے علم کو اور مزید بڑھا دے. یہی وجہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہا کرتے تھے من ہما لا یشبعان, دو ایسے ضرورت مند ہیں جو کبھی اپنی ضرورت کو مکمل نہیں کر سکتے, اس میں سے ایک علم کی تڑپ والا, علم کی طلب والا, کبھی اس کا پیٹ نہیں بھرتا, وہ علم کی مزید علم کی تلاش میں رہتا ہے. اور علم ہے ایسی چیز کہ جس کے تعلق سے علماء کرام کہتے ہیں العلم ثلاثة اشبار, العلم ثلاثة اشبار, کہتے ہیں کہ علم تین بالشت کا نام ہے, علم تین بالشت کا نام ہے. تین بالشت میں جا کر کے علم حاصل ہوتا ہے. بندے ایک ایک بالشت کر کے آگے بڑھتے ہیں. کہتے ہیں علماء کرام کہ علم تین بالشتوں کا نام ہے. جب بندہ کوئی علم حاصل کرنے لگے, ایک بالشت علم حاصل کر لے تو اس کو اپنے آپ پر زعم آنے لگتا ہے کہ ہاں میرے پاس علم ہے, میں جانتا ہوں, مجھے مسائل پتا ہیں, مجھے علم ہے, مجھے تجربہ ہے. ایک بالشت والا جس نے بھی ایک بالشت علم حاصل کیا ہے وہ اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھنے لگتا ہے, علم والا گرداننے لگتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا بہت سے ایسے ہوتے ہیں جو کچھ مسائل معلوم کر کے ہر مجلس میں بولنے لگتے ہیں, ہر جگہ بولنے لگتے ہیں. مجلسوں میں علماء بھی کیوں نہ ہو, علماء سے آگے بڑھ بڑھ کے بولتے ہیں, علماء سے سوال کیا جائے جواب یہ دینے لگتے ہیں, کوئی مسئلہ پیش آ جائے یہ اپنی زبان کھولتے ہیں. عام طور پر یہ بالشتی ہوتے ہیں, ایک بالشت والے ہوتے ہیں جن کے پاس علم بالکل ایک بالشت مختصر سا علم ہے. علم کا زعم اتنا ہے, علم کا دعویٰ اتنا ہے, علم کا غرور اتنا ہے کہ علم کا بار بار دکھاوا کرنا چاہتے ہیں, اظہار کرنا چاہتے ہیں. یہ ایک بالشت والے علم والے ہیں. اب بندہ اگر ترقی کر کے صبر سے علم کے دوسرے مرحلے پہ چلا جائے, علم کی دوسری بالشت پہ چلا جائے, تب علماء کہتے ہیں کہ اس کے اندر توازو آتا ہے, خاکساری آتی ہے. اب وہ اپنے علم کو پہچاننے لگتا ہے, اپنے آپ کو پہچاننے لگتا ہے, سمجھتا ہے کہ ہاں ابھی میں علم حاصل کرنا شروع کیا ہوں, اپنی زبان کو بند رکھنا شروع کرتا ہے, علماء سے سیکھنا شروع کرتا ہے, طلب علم کی تڑپ میں وہ رہتا ہے. تواضع عربی کے الفاظ ہیں کہ دو بالشت اگر وہ حاصل کر لے تو اس کے اندر توازو اور خاکساری آ جاتی ہے, ڈاؤن ٹو ارتھ وہ ہو جاتا ہے, بہت زیادہ بڑبڑاتا نہیں ہے, بہت زیادہ اچھل کود نہیں کرتا ہے, مجلسوں میں خاموش وہ رہتا ہے, علم حاصل کرنے میں علم کی تڑپ میں وہ لگا رہتا ہے. یہ ان کی صفت ہے جو ایک بالشت سے آگے بڑھ کر کے دو بالشت کا علم حاصل کر رہے ہوں.
پھر علماء نے کہا جب دو بالشت سے آگے بڑھ کر کے بندہ تیسری بالشت والا علم حاصل کر لے کچھ اور ترقی کر لے تو کہتے ہیں اب وہ جانتا ہے اب اسے سمجھ میں آتا ہے کہ علم اس نے ابھی حاصل نہیں کیا علم بہت ہے جو حاصل کرنا باقی ہے اب اسے سمجھ میں آتا ہے کہ علم بہت ہے جو حاصل کرنا ہے جو اس نے معلوم کیا بالکل مختصر ہے جو اس نے جانا بالکل مختصر ہے جو وہ نہیں جانتا ہے وہ بہت زیادہ ہے تو انسان کو علم کے راستے میں رہنا چاہیے علم کی طلب میں علم کی تڑپ میں رہنا چاہیے جب تک وہ علم کی طلب اور علم کی اخلاق علماء کے اخلاق اپنائے رہے وہ حقیقی معنوں میں علم کا طلبگار ہوتا ہے علم کی لگن میں رہتا ہے علم کی طلب میں رہتا ہے اور جب وہ بالشتیہ بن جائے اچھل کود کرنے لگے خامخواہ اپنی زبان کھولنے لگے مسائل پر اپنی رائے کا اظہار کرنے لگے بڑھ چڑھ کے مشورے دینے لگے بڑھ بڑھ کے باتیں کرنے لگے تو یاد رکھیں عام طور پر یہ بالشتیے ہوتے ہیں جو اپنا بھی نقصان کرتے ہیں دوسروں کا بھی نقصان کرتے ہیں اور معزز حاضرین اسی واقعے میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ذکر کیا آگے ایک اور چیز کا ذکر آتا ہے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور خضر علیہ الصلوۃ والسلام یہ دونوں مل کر کے ایک کشتی پر سوار ہو گئے ایک کشتی پہ جا کر کے سوار ہو گئے کشتی پہ جب بیٹھے ہوئے تھے تو اتنے میں ایک چڑیا آئی کشتی کے کنارے پہ بیٹھی اور اس نے سمندر میں ایک چونچ ماری تھوڑا سا پانی پیا تھوڑا سا پانی اس نے پیا تو خضر نے کہا اے موسیٰ دیکھو اس چڑیا کو اس پرندے کو دیکھو اس پرندے نے جو ابھی پانی پیا ہے اس پانی کی مقدار کو دیکھو اور سمندر کے پانی کی مقدار کو دیکھو جو علم مجھے اور تم کو ملا ہے جو علم مجھے اور تم کو ملا ہے یہ علم اس کی چونچ میں آئے ہوئے پانی کی مقدار کے برابر ہے اور اللہ کی طرف سے جو علم ہے وہ سمندر کے برابر ہے یہ ہے علم یہ علم کے سمندر جس سے پتا چلتا ہے کہ انسان علم کے میدان میں چاہے جتنا آگے بڑھ جائے وہ بالکل اپنے آپ کو چھوٹا محسوس کرے گا جتنا کم وہ رہے جتنا کم علم حاصل کرے اتنا ہی زیادہ وہ انسان اپنے آپ کو بہت زیادہ اونچا محسوس کرنے لگتا ہے اسی لیے علماء کرام اپنے آپ کو یہی کہا کرتے تھے علامہ البانی رحمہ اللہ کی مثال ہے کہ اپنی 80-90 سال کی عمر میں یہ کہا کرتے تھے انا طویلب علم میں بالکل چھوٹا سا طالب علم ہوں جس عالم نے اپنی 60 سالہ زندگی مخطوطات کے پڑھنے میں لگا دی ہو جس عالم نے اپنی عمر کا ایک بڑا حصہ لائبریری میں گزار دیا ہو جس کی زندگی کی صبح و شام کتابوں کے پڑھنے پڑھانے میں لکھنے لکھانے میں ہو وہ آدمی اگر اپنے آپ کو یہ کہے جس نے 60 سال علم میں لگا دیے ہوں دن کے تقریباً 18-20 گھنٹے علم میں جس نے لگا دیے ہوں وہ اپنے آپ کو یہ کہے کہ میں ایک چھوٹا سا طالب علم ہوں تو اب کس کو حق پہنچتا ہے کہ اپنے آپ کو عالم کہنے لگے معزز حاضرین اس واقعے کے جو اور فوائد ہیں اس میں سے ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ جب خضر ان سے ملاقات موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ہوئی تو خضر علیہ الصلوۃ والسلام نے ان سے کہا کہ دیکھو جو علم تم کو ملا ہے اس کا مجھے نہیں پتا اور جو علم مجھے ملا ہے اس کا تم کو نہیں پتا ہر کوئی ایک دوسرے کے علم کا احترام کرے ہر کوئی ایک دوسرے کی صلاحیتوں کا اعتراف کرے ہر کوئی ایک دوسرے کی خدمات کا اعتراف کرے ہر کوئی ایک دوسرے کی قربانیوں کا اعتراف کرے یہ اسلام ہمیں سکھاتا ہے اسلام ہمیں اس کی تعلیم دیتا ہے اپنے علم کی بنیاد پر سامنے والے کو نہ تولے اور سامنے والا اپنے علم کی بنیاد پر اس کو نہ تولے آگے جو واقعہ ہوا اس واقعے میں موسیٰ اور خضر کی آپس میں جو بات چیت ہوئی اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جو علم تھا اس کا علم خضر کو نہ تھا اور خضر کے پاس جو معلومات تھیں اس کا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو علم نہ تھا ہو سکتا ہے آپ کے پاس کچھ معلومات ہوں آپ کے پاس کچھ مشورے ہوں آپ کے پاس کچھ مسائل ہوں جو آپ جانتے ہوں اور سامنے والے کے پاس کچھ ایسے مسائل ہوں کچھ ایسا علم ہو کچھ ایسی معلومات اس کے پاس ہوں جس کا آپ کو پتہ نہ ہو ایک دوسرے سے مل کر کے معاشرہ مکمل ہوتا ہے ایک دوسرے سے مل کر کے معاشرہ مکمل ہوتا ہے ایک دوسرے سے مل کر کے علم کی تکمیل ہو پاتی ہے موسیٰ و خضر ملے تو علم حاصل ہوا علم ملا اور اسی طریقے سے
اس واقعے سے جو اور فوائد ہمیں ملتے ہیں، علم سے متعلق ایک اور فائدہ یہ ہے کہ خضر نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا لن تستطيع معي صبرا، کہ تم صبر نہیں کر پاؤ گے، علم حاصل نہیں کر پاؤ گے، صبر نہیں کر پاؤ گے، کیونکہ علم ہی کچھ ایسا ہے. اسے علماء کرام نے بات ذکر کی ہے کہ علم صبر چاہتا ہے، جس کے پاس صبر ہو وہی علم حاصل کر پاتا ہے، اور جس کے پاس صبر نہ ہو وہ علم حاصل نہیں کر پاتا. خاص طور پر دین کا علم آپ لیں، دنیا کا علم تو آپ صبر کر لیتے ہیں، بندہ صبر کر لیتا ہے کیونکہ ٹارگٹ سامنے ہے اس کے، اتنا پڑھ لے ڈگری ملے گی، ڈگری کے بعد جاب اسے کرنا ہے، اتنا پڑھ لے اس کو ایک کوئی اچیومنٹ ہوگا، اس کے بعد اس کو کوئی سہولت ملنے والی ہے، یہ ایک ڈگری ایک لیول پالے اس کی سیلری ہائیک ہونے والی ہے. غرض یہ کہ ٹارگٹ سامنے ہے، وہ ہو سکتا ہے دنیاوی معاملات میں صبر کر لے کیونکہ انسان دنیا کو زیادہ چاہتا ہے، لیکن بہت سے لوگ دنیاوی علم میں بھی صبر نہیں کر پاتے. جیسے آج کل ہمارے نوجوانوں کا حال ہے، ہمارے نوجوانوں کے مسائل میں بہت سے مسائل ایسے ہیں، بہت سے نوجوان ایسے ہیں جو اپنی دنیاوی تعلیم میں بھی صبر سے پڑھ نہیں پاتے. علم صبر چاہتا ہے، بغیر صبر کے علم کبھی حاصل نہیں ہو سکتا. موسیٰ علیہ السلام نے کہا ستجدنی انشاءاللہ صابرا ولا اعصی لک امرا، کہ آپ تو کہہ رہے ہیں کہ میں صبر نہیں کر پاؤں گا، مجھے اللہ سے امید ہے میں صبر کر لوں گا، صبر کر لوں گا اور میں آپ کی کوئی نافرمانی نہیں کروں گا. ولا اعصی لک امرا ستجدنی انشاءاللہ صابرا، یہ موسیٰ علیہ السلام نے خضر سے کہا کہ انشاءاللہ صبر کرو، صبر کر لوں گا. تو معزز حاضرین، جب تک صبر نہ ہو انسان کو علم حاصل نہیں ہوتا، خصوصی طور پر دینی علم، خصوصی طور پر دینی علم. کتنے حافظوں کو آپ ایسے جانتے ہوں گے یا کتنے طلباء کو آپ ایسے جانتے ہوں گے جنہوں نے حفظ کی ابتدا تو کی، حفظ کرنا شروع تو کیا لیکن حفظ مکمل نہیں کر پائے. بہت سو کو آپ جانتے ہوں گے صبر نہیں تھا، صبر نہیں تھا، مکمل نہیں کر پائے حفظ کو. اور کئی مرتبہ ایسے ہوتا ہے کہ آپ کوئی کتاب پڑھنے کے لیے اٹھاتے ہیں، کچھ صفحات دیکھتے ہیں، دینی کتاب ہوگی، اس کے بعد بند کر کے رکھ کے چلے جاتے ہیں، دوبارہ کتاب کھلتی نہیں ہے. اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کسی درس کو آپ شریک ہونا چاہتے ہیں، ہفتہ واری درس ہو، روزانہ کا درس ہو، آپ چاہتے ہیں کہ غور سے اس کو سنیں، شریک ہوں، صبر نہیں کر پاتے، درمیان میں چھوڑ کے ہٹ جاتے ہیں. علم صبر چاہتا ہے، بغیر صبر کے علم حاصل نہیں ہو پاتا، بغیر صبر کے عالم نہیں بن سکو گے. انک لن تستطیع معی صبرا، تم صبر نہیں کر پاؤ گے میرے ساتھ. تو جب تک صبر نہ ہو خصوصی طور پر دینی علم حاصل نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس واقعے کے جو فوائد میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے اس سے نصیحت حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. معزز حاضرین، جو حدیث میں نے آپ کے سامنے صحیح بخاری کی پیش کی، بڑی لمبی حدیث ہے. اس حدیث کی ابتدا کے کچھ جو ٹکڑے ہیں اس کے کچھ فوائد میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں. اس میں سے ایک اور فائدے کا میں آج تذکرہ کر دوں، بقیہ فوائد کسی اور موقع پر ذکر ہوں گے. ایک فائدہ اس میں یہ بھی ملتا ہے کہ جس سے آپ علم حاصل کر رہے ہوں اس کی آپ مطیع و فرما بردار رہیں، اس کی بات آپ سنیں، اس کی بات آپ مانیں، اس کی بات کو آپ لے کر کے چلیں. وَلَا أَعْصِي لَكَ أَمْرًا، موسیٰ علیہ السلام نے خضر سے کہا ستجدنی انشاءاللہ صابرا، کہ اے خضر آپ مجھے صبر کرنے والا بھی پاؤ گے اور میں کبھی آپ کی مخالفت نہیں کروں گا، کبھی آپ کی نافرمانی نہیں کروں گا. تو جس سے آپ علم حاصل کریں، جس سے آپ نے کچھ بھی سیکھا ہو، یاد رکھیں سلف کے اقوال تھے کہ جس نے مجھے ایک بھی کلمہ سکھایا، ایک بھی فائدہ سکھایا، گویا میں اس کا غلام ہو گیا، گویا میں اس کا غلام ہو گیا.
تو معزز حاضرین، جس سے آپ سیکھیں، جس سے آپ علم حاصل کریں، اس کی آپ فرما برداری بھی کریں، تب ہی جا کر کے علم صحیح معنوں میں علم نافع ملے گا، نفع بخش علم ملے گا، نفع بخش علم حاصل ہوگا. ورنہ علم ابلیس کو بھی تھا، علم بہت سو کو ہوتا ہے، اور آج کل بھی بہت سے دینی علم رکھنے والے بھی، دنیاوی علم رکھنے والے بھی، ان کے لیے ان کا علم علم نافع نہیں بلکہ نقصان دہ علم بنا ہے، ان کو بجائے فائدے کے ان کو نقصان پہنچا رہا ہے. تو معزز حاضرین، جس سے آپ علم حاصل کریں، یہ دنیا کے مسائل میں آپ لے لیں، آپ جس سے سائنس پڑھتے ہوں، جس سے میتھس پڑھتے ہوں، جس سے آپ جو علم آپ پڑھ لیں، اس کی بات سنیں، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، تبھی آپ صحیح معنوں میں صحیح شاگرد بن پائیں گے. دنیاوی علوم اس سے کہیں زیادہ مقام رکھتے ہیں، دنیاوی علوم دینے والا اس سے کہیں زیادہ مقام رکھتا ہے. اطاعت نہ کرنا، نافرمانی کر لینا، بغاوت کر لینا، اس سے علم حاصل نہیں ہو پاتا. ہاں بالشتیا ضرور بن جائیں گے، کچھ مسائل کو لے کر کے ہر جگہ بولتے ضرور پھریں گے، مجلسوں میں بات ضرور کریں گے، لیکن جو حقیقی معنوں میں علم ہوتا ہے، جو اس کی دنیا کو سنوارتا ہے، اس کے اخلاق کو سدھارتا ہے، اس کی آخرت کو بناتا ہے، اللہ سے اسے قریب کرتا ہے، اس کے اندر تواضع اور خاکساری پیدا کراتا ہے، اور جو اس کو اس کی حقیقت یاد دلاتا ہے، ایسا علم حاصل نہیں ہو پائے گا. تو معزز حاضرین، اس واقعے کے کچھ فائدے میں نے آپ کے سامنے رکھے، انشاءاللہ اس واقعے کے مزید فوائد اگلے اور موقع پر میں رکھوں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان نبیوں کے جو واقعات ہیں، صحابہ کے جو واقعات ہیں، قوموں کے جو واقعات ہیں، جو کہیں اللہ تعالیٰ قرآن میں ذکر کرتا ہے تو کہیں اللہ کے نبی احادیث میں ذکر کرتے ہیں، ان واقعات کو ہمیں اپنی پوری بصیرت کے ساتھ، عقل کے ساتھ، سمجھ کے ساتھ پڑھنے اور اس سے عبرت اور سبق حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ان واقعات کے اندر جو حکمتیں رکھا ہے، ان حکمتوں کو اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے، قرآن مجید کی تلاوت کرنے والا، قرآن مجید کو سمجھ کر کے پڑھنے والا، اور قرآن مجید پر عمل کرنے والا بنا کر کے زندہ رکھے. اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے. ان اللہ وملائکۃ یصلون علی النبی يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.